آج کا سوال، سفر میں نماز قصر پڑھنے کی اجازت کسے ہے؟ آپشنز ہیں: اے، ضعیف اور بیماروں کے لیے قصر ہے، بی، تکلیف زیادہ ہو تو قصر کی اجازت ہے، سی، قصر ہی کرنا چاہیے، ڈی، صرف عورتوں اور بچوں کے لیے قصر ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، جمعہ کے دن نماز کے لیے جلد پہنچنے سے کیا ثواب ملتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، قربانی کا ثواب، جتنا جلد اتنی بڑی قربانی کا ثواب۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔